الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفراته هي نور سحر چهره سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 كنز الكرام مولى النعم هادي الأمم لشريعته نعمتك خزينة هي مولا گنجینا ہے رحمت ہے آقا ہادی ہے تمام امت کے اور راہ نما ہے شریعت کے اللہ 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 سعتي الشجر نطق الحجر شاق القمر بإشاراته انگلی کے اشارے پیرے چلے اعجاز سے پتھر بول اٹھے اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگوشت کے اشارے سے اللہ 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 جبریل اتا ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته جبريل آمين پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا اللہ نے عرش پہ بلوایا قربت کا شرف اور ان کو بخشا
الله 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 الله